बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बातें सहाबा से अक्सर किया करते थे उनमें ये भी थी कि तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा है। बयान किया कि फिर जो चाहता अपना ख्वाब अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करता, और अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सुबह को फरमाया कि रात मेरे पास दो आने वाले आए और उन्होंने मुझे उठाया और मुझसे कहा कि हमारे साथ चलो। मैं उनके साथ चल दिया। फिर हम एक लेटे हुए शख्स के पास आए जिसके पास एक दूसरा शख्स पत्थर लिए खड़ा था और उसके सर पर पत्थर फेंक कर मारता तो उसका सर उससे फट जाता, पत्थर लड़का कर दूर चला जाता। लेकिन वो शख्स पत्थर के पीछे जाता और उसे उठा लाता और उससे लेटे हुए शख्स तक पहुंचने से पहले ही उसका सर ठीक हो जाता जैसा कि पहले था। खड़ा शख्स फिर इसी तरह पत्थर उस पर मारता और वही सूरतें पेश आती जो पहले पेश आई थी। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इन दोनों से पूछा, सुबहान अल्लाह, ये दोनों कौन हैं? फरमाया कि मुझसे उन्होंने कहा कि आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। फरमाया कि फिर हम आगे बढ़े और एक ऐसे शख्स के पास पहुँचे जो पीठ के बल लेटा हुआ था और एक दूसरा शख्स उसके पास लोहे का अंगाड़ा लिए खड़ा था और जे कि उसके चेहरे के एक तरफ आता और उसके जबड़े को गदी तक चीरता और उसकी नाक को गदी तक चीरता और उसकी आँख को गदी तक चीरता। औफ ने बयान किया कि बाज़ दफ़ा अबू रजा रावी हदीस ने फजाश का कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि फिर वो दूसरी जानब जाता, उधर भी इसी तरह चीरता जिस तरह उसने पहले जानब किया था। वो अभी दूसरी जानब से फारग भी ना होता था कि पहली जानब अपनी सही हालत में लौट आती। फिर दोबारा वो इसी तरह करता जिस तरह उसने पहली मर्तबा किया था। इस तरह बराबर हो रहा है। फरमाया कि मैंने कहा, सुबहान अल्लाह, ये दोनों कौन हैं? उन्होंने कहा कि आगे चलो, आगे चलो, अब भी कुछ ना पूछो। चनाचे हम आगे चले। फिर हम एक तंदूर जैसी चीज़ पर आए। रावी ने बयान किया कि मेरा ख्याल है कि आप कहा करते थे कि इसमें शोर आवाज़ थी। कहा कि फिर मैंने इसमें झांका तो इसके अंदर कुछ नंगे मर्द और औरतें थीं और उनके नीचे से आग की लपट आती थी। जब आग इन्हें अपनी लपट में लेती तो वो चलाने लगते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इनसे पूछा, जी कौन लोग हैं? उन्होंने कहा कि चलो चलो। फरमाया कि हम आगे बढ़े और एक नहर पर आए। मेरा ख्याल है कि आपने कहा कि वो खून की तरह सुर्ख थी और उस नहर में एक शख्स तैर रहा था और नहर के किनारे एक दूसरा शख्स था जिसने अपने पास बहुत से पत्थर जमा कर रखे थे। और ये तैरने वाला तैरता हुआ जब उस शख्स के पास पहुंचता जिसने पत्थर जमा कर रखे थे तो ये अपना मुंह खोल देता और किनारे का शख्स उसके मुंह में पत्थर डाल देता। वो फिर तैरने लगता और फिर उसके पास लौट कर आता और जब भी उसके पास आता तो वो अपना मुंह फैला देता और ये उसके मुंह में पत्थर डाल देता। फरमाया कि मैंने पूछा, ये कौन है? फरमाया कि उन्होंने कहा कि चलो आगे चलो। फरमाया कि फिर हम आगे बढ़े और एक नहायत बदसूरत आदमी के पास पहुँचे। जितने बदसूरत तुमने देखे होंगे उनमें सबसे ज़्यादा बदसूरत उसके पास आग जल रही थी और वो उसे जला रहा था और उसके चारों तरफ दौड़ता था। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इनसे कहा कि जी क्या है?
فرمایا کہ انہوں نے مجھ سے کہا چلو چلو۔ ہم آگے بڑھے اور ایک ایسے باغ میں پہنچے جو ہرا بھرا تھا اور اس میں موسم بہار کے سب پھول تھے۔ اس باغ کے درمیان میں بہت لمبا ایک شخص تھا، اتنا لمبا تھا کہ میرے لیے اس کا سر دیکھنا دشوار تھا کہ وہ آسمان سے باتیں کرتا تھا، اور اس شخص کے چاروں طرف بہت سے بچے تھے کہ اتنے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے پوچھا یہ کون ہیں، یہ بچے کون ہیں؟ فرمایا کہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ چلو چلو۔ فرمایا کہ پھر ہم آگے بڑھے اور ایک عظیم الشان باغ تک پہنچے۔ میں نے اتنا بڑا اور اتنا خوبصورت باغ کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان دونوں نے کہا کہ اس پر چڑھیے۔ ہم اس پر چڑھے تو ایک ایسا شہر دکھائی دیا جو اس طرح بنا تھا کہ اس کی ایک اینٹ سونے کی تھی اور ایک اینٹ چاندی کی۔ ہم شہر کے دروازے پر آئے تو ہم نے اس سے کہلوایا، وہ ہمارے لیے کھولا گیا اور ہم اس میں داخل ہوئے۔ ہم نے اس میں ایسے لوگوں سے ملاقات کی جن کے جسم کا نصف حصہ تو نہایت خوبصورت تھا اور دوسرا نصف نہایت بدصورت۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دونوں ساتھیوں نے ان لوگوں سے کہا کہ جاؤ اور اس نہر میں کود جاؤ۔ ایک نہر سامنے بہہ رہی تھی، اس کا پانی انتہائی سفید تھا۔ وہ لوگ گئے، اس میں کود گئے اور پھر ہمارے پاس لوٹ کر آئے تو ان کا پہلا عیب جا چکا تھا اور اب وہ نہایت خوبصورت ہو گئے تھے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دونوں نے کہا کہ یہ جنت دان ہے اور یہ آپ کی منزل ہے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری نظر اوپر کی طرف اٹھی تو سفید بادل کی طرح ایک محل اوپر نظر آیا۔ فرمایا کہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہ آپ کی منزل ہے۔ فرمایا کہ میں نے ان سے کہا اللہ تعالیٰ تمہیں برکت دے، مجھے اس میں داخل ہونے دو۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت تو آپ نہیں جا سکتے، لیکن ہاں آپ اس میں ضرور جائیں گے۔ فرمایا کہ میں نے ان سے کہا کہ آج رات میں نے عجیب و غریب چیزیں دیکھی ہیں۔ یہ چیزیں کیا تھی جو میں نے دیکھی ہیں؟ فرمایا کہ انہوں نے مجھ سے کہا ہم آپ کو بتائیں گے۔ پہلا شخص جس کے پاس آپ گئے تھے اور جس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا، یہ وہ شخص ہے جو قرآن سیکھتا تھا اور پھر اسے چھوڑتا تھا، فرض نماز کو چھوڑ کر سو جاتا۔ اور وہ شخص جس کے پاس آپ گئے اور جس کا جبڑا گدی تک اور ناک گدی تک اور آنکھ گدی تک چیری جا رہی تھی، یہ وہ شخص ہے جو صبح اپنے گھر سے نکلتا اور جھوٹی خبر تراشتا جو دنیا میں پھیل جاتی، اور وہ ننگے مرد اور عورتیں جو تندور میں آپ نے دیکھی وہ زناکار مرد اور عورتیں تھیں۔ وہ شخص جس کے پاس آپ اس حال میں گئے کہ وہ نہر میں تیر رہا تھا اور اس کے منہ میں پتھر دیا جاتا تھا، وہ سود کھانے والا ہے۔ استغفر اللہ۔ اور وہ شخص جو بدصورت ہے اور جہنم کی آگ بھڑکا رہا ہے، اس کے چاروں طرف چل پھر رہا ہے، وہ جہنم کا درگاہ مالک نامی ہے۔ اور وہ لمبا شخص جو باغ میں نظر آیا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں،
اور جو بچے ان کو چاروں طرف ہیں تو وہ بچے ہیں جو بچپن ہی میں فطرت پر مر گئے ہیں۔ بیان کیا کہ اس پر بعض مسلمانوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا مشرکین کے بچے بھی ان میں داخل ہیں؟ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، مشرکین کے بچے بھی ان میں داخل ہیں۔ اب رہے وہ لوگ جن کا آدھا جسم خوبصورت اور آدھا بدصورت تھا، تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اچھے عمل کے ساتھ برے عمل بھی کیے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کو بخش دیا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔